بخاری. جبکہ سامین ہم آپ کے سامنے یہ بخاری کی حدیث رکھتے ہیں, آپ یہ دیکھ لیجئے, اس کا نمبر ہے 100. حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ فرماتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے سنا, آپ علیہ الصلوۃ والسلام فرماتے تھے کہ اللہ علم کو اس طرح نہیں اٹھا لے گا کہ اس کو بندوں سے چھین لے, بلکہ وہ علماء کو موت دے کر علم اٹھائے گا, حتیٰ کہ جب کوئی عالم باقی نہیں رہے گا تو لوگ جاہلوں کو سردار بنا لیں گے, ان سے سوالات کیے جائیں گے اور وہ بغیر علم کے جواب دیں گے, سے خود بھی گمراہ ہوں گے اور لوگوں کو بھی گمراہ کریں گے. تو اس حدیث کے اندر دیکھ لیجئے سامعین, اس سے یہی بات معلوم ہوتی ہے کہ لوگوں کو مسائل بتانا علماء کا کام ہے, لوگوں کو مسائل بتانا علماء کا کام ہے, نہ کہ غیر عالم کا.